बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुडी नेचर यूट्यूब चैनल से खालिद मंसूर आपको सलाम अर्ज़ करता है। आज की वीडियो बनाने का मकसद बहुत सारे दोस्त अहबाब जो मुझसे बर्ड के हवाले से क्वेश्चन आंसरिंग करते रहते हैं, क्योंकि मेरा ताल्लुक़ मेडिकल शोबे से है, तो अक्सर औक़ात बर्ड की बीमारियों के हवाले से बात करते रहते हैं। तो मैंने कहा क्यों ना एक सब दोस्तों के लिए कम्प्रिहेंसिव वीडियो बनाई जाए, ताकि अपने तजर्बात से अपने दोस्तों को आगाह किया जाए और उनको जो आजकल जिस तरह बहुत सारे फैंसियर को अपने एक मसाइल का शिकार होते हैं कि बर्ड उनका सोकड़े में जाता है, तो इस हवाले से आज की ये वीडियो है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। आपसे गुजारिश है कि आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अगर आपको इस हवाले से कोई क्वेश्चन हो, कोई सवालात हो, तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर डायरेक्ट बात कर सकते हैं। मैं आज की इस वीडियो में आपको ये बताना चाहता हूँ कि सोकड़ा क्या चीज़ है, क्यों होता है और इसका क्या इलाज है। सोकड़ा बेसिकली एक अलामत है, बीमारी नहीं है। अलामत यह है कि बर्ड की हड्डी सामने आ जाती है, बर्ड कमज़ोर हो जाता है, हड्डियों का ढांचा बन जाता है, खाना पीना छोड़ देता है, सुस्त हो जाता है और आखिरकार वो मौत की वादी में चला जाता है। फैंसियर को इसका नुकसान होता है और वो फैंसियर डेफिनेटली इस वजह से परेशान भी होता है। जब उसका बर्ड जाता है जिसे उसने बड़ी मोहब्बत और प्यार से पाला होता है, जब उसके यूं मरते देखता है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान होता है। तो ये अलामत है। अब ये अलामत क्यों है, किस वजह से होती है? मुख्तलिफ़ बीमारियां हैं, मुख्तलिफ़ बीमारियां जिनकी वजह से बर्ड बीमार होता है और ये सोकड़े की अलामत जो है हमारे सामने आती है। हमने ये डिटरमिन करना होता है कि हमारा बर्ड किस बीमारी की वजह से सोकड़े में चला गया। अब कौन कौन सी वजूहात हैं वो मैं आपके सामने डिस्कस करना चाहूँगा। सबसे पहले बर्ड स्ट्रेस में जब जाता है तो वो सोकड़े का शिकार हो सकता है। अब स्ट्रेस की बहुत सारी वजह हैं। जब आप बर्ड को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करते हैं तो कोशिश करें कि रात के अंधेरे में शिफ्ट करें, ताकि बर्ड डरे ना। जब बर्ड डरेगा तो वो स्ट्रेस में जाएगा और स्ट्रेस में जाएगा तो वो बीमार होगा और बीमार होकर सोकड़े में जाएगा और बर्ड की डेथ हो जाएगी। बर्ड स्ट्रेस जो है वो जो बच्चे हैं घर में उनको छेड़ेंगे, उनके साथ छेड़ा-छड़ी करते हैं, या बहुत ज़्यादा लोगों की आमदोरफ्त है आपकी एवरी में, या आपके घर में कोई डॉग है, कैट है, इनकी वजह से भी बर्ड डिस्टर्ब होगा और डिस्टर्ब होकर स्ट्रेस में जाएगा और फिर वो सोकड़े में जा सकता है। इसके अलावा अगर आपकी एवरी में चूहे हैं तो वो भी आपके बर्ड को स्ट्रेस देंगे और स्ट्रेस की वजह से बर्ड सोकड़े में जा सकता है। ये पहली मेजर अलामत है जो आपने अपनी एवरी में ट्रेस आउट करनी है कि अगर आपका बर्ड इस वजह से तो नहीं कहीं चला गया। एक वजह और है जो हमें बज़ाहिर किसी समझ में नहीं आती कि बर्ड हमारा अचानक कमज़ोर हो गया, पता नहीं चलता, बीमार भी नहीं है, कुछ नहीं है, ड्रॉपिंग ठीक है। वो माइट्स हैं। माइट्स आपके जो बर्ड्स के बॉक्स में भी होते हैं, माइट्स बर्ड के जिस्म में भी होते हैं। ये माइट्स भी बर्ड्स को डिस्टर्ब करते हैं, इनका खून चूसते हैं, जिसकी वजह से बर्ड बहुत ज़्यादा उलझाव का शिकार होता है। इस उलझाव की वजह से वो खाना पीना छोड़ देता है। जब वो खाना पीना छोड़ता है तो डेफिनेटली अलामत ज़ाहिर होती है सोकड़े की, और ये सोकड़ा उसे जान से मार देता है। तो ये होगी बेसिक वजूहात जो मैंने आपको बताई। अब बीमारियों, मुख्तलिफ़ बीमारियों की दो वजूहात होती हैं। एक वजह बैक्टीरियल इन्फेक्शन और दूसरी वजह वायरल इन्फेक्शन। मैं आपको यहाँ पे इस बात के बारे में बताना चाहता हूँ कि वायरल इन्फेक्शन का इलाज बहुत कम है। वो इंसानों में भी जो बहुत सारे वायरल इन्फेक्शन हैं, इनका बेसिकली कोई मेडिसिन से इलाज नहीं होता। जैसे फ्लू होता है आजकल, नज़ला है, ये वायरल इन्फेक्शन है, इसके लिए कोई दवाई ईजाद नहीं हुई। ये ऑटोमेटिकली इंसान के अंदर इम्यूनिटी पैदा होती है और इम्यूनिटी ही इस वायरस को ख़त्म करती है। और 6-7 दिनों के अंदर अंदर आपने देखा होगा कि आप अगर मेडिसिन नहीं भी खाते तो आपकी अपनी जो सेल्फ डिफेंस है वो इस वायरस को ख़त्म करती है और आप ठीक हो जाते हैं। बाद औक़ात
انسان کیونکہ اس وائرل انفیکشن کی وجہ سے جسم درد کا شکار ہوتا ہے، بخار ہوتا ہے، تو ہم اسے پیناڈول یا کوئی ساتھ بیکٹیریل انفیکشن نہ ہو، گلا خراب نہ ہو تو کوئی اینٹی بائیوٹک کا کورس کراتے ہیں. لیکن ایٹ سیلف اگر آپ یہ کہیں کہ نزلے کے لیے کوئی دوائی ابھی تک انسانوں کے لیے ایجاد نہیں ہوئی تو برڈز کے لیے تو ناممکن سی بات ہے. تو لہٰذا آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اگر آپ کا برڈ وائرل انفیکشن کا شکار ہے تو اس کا بہترین طریقہ ہے کہ اپنے برڈ کی امیونٹی ڈیولپ کریں، ان کی امیونٹی کو اسٹرانگ کریں تاکہ برڈ آپ کا اس وائرس سے مقابلہ کرے اور یہ جو بیماری کی جنگ ہے جیتے. دوسری وجہ جو برڈ بیمار ہوتا ہے بیکٹیریل انفیکشن. بیکٹیریل انفیکشن بہت ساری وجہوں کی وجوہات ہیں اس کی. کوئی آپ کی ایوری میں آیا بندہ، اس کے شوز کے ساتھ بیکٹیریا آ گیا، آپ کی ایوری گندی ہے، آپ نے ٹرے صاف نہیں کی، وہاں بیکٹیریل گروتھ ہوئی. آپ سبزیوں کا بہت قیمہ بنا کے دیتے ہیں، کاٹ کر وہ اتنی وہ باریک کاٹی ہوتی ہیں اور پھر ہم انہیں وقت پہ اٹھاتے نہیں ہیں تو ان میں فوراً بیکٹیریل گروتھ ہوتی ہے، وہ برڈز کو بیمار کرتی ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے باہر سے جو برڈ لے کے آپ آتے ہیں دوسری ایوری سے، جب وہ اپنی ایوری میں ڈالتے ہیں تو وہ بھی بعض اوقات اپنے ساتھ بیماریاں لے کے آتا ہے برڈ. کسی اور ایوری کی جو بیکٹیریا جو آپ کی ایوری میں لاتا ہے تو آپ کی ایوری میں جو برڈ ہیں وہ اپنی ایوری کے بیکٹیریا سے تو لڑ لیتے ہیں یا وائرس سے وہ امیونٹ ہوئے ہوتے ہیں، لیکن باہر سے آنے والا بیکٹیریا جو ہے انہیں ڈسٹرب کرتا ہے جس کے وہ عادی نہیں ہوتے اور فوراً بیمار ہوتے. ان چیزوں کا خیال رکھیں. فوراً برڈ کو اپنی ایوری میں باہر سے اگر لاتے ہیں تو اسے کوارنٹائن کرنے کے بعد آپ اپنی ایوری میں اسے رکھیں. اب اگر آپ کا برڈ بیمار ہو گیا تو اس کے کیا علاج ہیں، آپ نے کیا کرنا ہے. مائٹس کے لیے آپ کو پتہ ہے، آپ فینسیئر ہیں، آپ نے کوئی بھی اینٹی سیپٹک پاؤڈرز کا انہیں برڈز کے جسم پہ ملیں، ان کے باکسز میں ڈالیں، ان کی ٹریز میں ڈالیں. ان 3 جگہوں پہ آپ نے خیال سے یہ جو ہے یہ اینٹی سیپٹک پاؤڈرز ہیں یا اینٹی سیپٹک سلوشن کے سپرے ہیں وہ آپ نے اپنے برڈز کو کرنے ہیں تاکہ آپ کے برڈز مائٹ سے بچیں اور سوکرے میں نہ جائیں. اب سٹریس کا بھی آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ آپ کا برڈ کسی وجہ سے بھی سٹریس کا شکار نہ ہو، کوئی اسے ڈسٹرب نہ کرے تاکہ آپ کے برڈ ہیلدی لائف گزار سکیں. اب برڈ ٹھنڈ کی وجہ سے نزلہ زکام کا شکار ہو گئے تو پھر کیا کرتے ہیں، آپ پیناڈول کا ڈراپر لیں، 1 ڈراپر یا 2 ml 1 لیٹر پانی میں ڈالیں اور اپنے برڈ کو دیں. جو متاثر برڈ ہے اس کو وہ پانی پلائیں پیناڈول والا تاکہ اس کے جسم میں جو درد ہے اور اس کے جسم میں جو بخار ہے جس کی وجہ سے وہ کھانا پینا چھوڑ رہا ہے وہ اس پیناڈول سے اس کا بخار جب کم ہوگا تو وہ کھانے پینے کی طرف آئے گا اور اپنے اندر امیونٹی ڈیولپ کرے گا اور برڈ جو ہے وہ اس بیماری سے بچے گا. اینٹی بائیوٹک کے کورسز بھی کروا سکتے ہیں. اگر برڈ آپ کا برڈ کا پیٹ خراب ہے، آپ نے ڈراپنگ کو دیکھنا ہے، موشن لگے ہیں تو آپ نے اسے فلیجر کا سرپ جو ہے وہ بھی آپ 3 ml 1 لیٹر میں ڈال کے دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ اس کو سرکے کا پانی دے سکتے ہیں تاکہ اس کا پیٹ جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے. اس کے علاوہ آپ نے ایک کام یہ کرنا ہے کہ لہسن اور ادرک کا آپ نے کہوا تیار کرنا ہے. 1 لہسن کی توڑی لے لیں، 1 سلائس ادرک کی لے لیں اور یہ والا کہوا جو ہے آپ نے 1 لیٹر پانی تیار کرنا ہے. اس حساب سے آپ نے اپنے برڈ کو پانی دینا ہے تاکہ آپ کے برڈ کی امیونٹی بوسٹ ہو. لہسن جو ہے امیونٹی بوسٹر کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے اور یہ زبردست امیونٹی کو آپ کے جو برڈ کی وہ امیونٹی کو بوسٹ کرے گا اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے برڈ جو ہے وہ ہیلدی لائف گزاریں گے اور وائرل سے یا بیکٹیریل انفیکشن سے اپنے آپ کو بچائیں گے. اب آپ نے ڈائٹ کے حوالے سے کیا کرنا ہے، آپ نے فوراً جب بھی کوئی بندہ بیمار ہوتا ہے ہم کہتے ہیں کہ جی اس کو نرم خوراک دیں، آپ نے فوراً برڈ کو سافٹ فوڈ دینے شروع کرنے اور 8-10 دن تک آپ نے، اور اس سے بھی زیادہ ہو سکے تو دیں. چاہے رائس دے سکتے ہیں، ابلی گندم دے سکتے ہیں، ایگ بریڈ دے سکتے ہیں. یہی آپ نے ڈائٹ رکھنی ہے. دانہ اس دوران آپ نے برڈ کو نہیں دینا تاکہ برڈ نرم خوراک کھا کے
اپنے آپ کو بوسٹ کر سکے۔ اس دوران میں برڈ اگر پیٹ کی وجہ سے بیمار ہے یا نزلہ زکام ہے تو آپ نے ملٹی وٹامن کا استعمال نہیں کرنا، ہرگز نہیں کرنا۔ ملٹی وٹامن پیٹ کو مزید خراب کریں گے اور برڈ ڈسٹرب ہوگا اور برڈ بجائے صحت مند ہونے کے مزید بیمار ہوگا۔ ملٹی وٹامن کا کوئی تعلق نہیں ہے کہ برڈ بیمار ہے تو آپ نے طاقت کی چیزیں دے کے اس کی صحت بحال نہیں کرنی، بلکہ اس بیماری کو دور کریں گے تو ڈائٹ سے برڈ اپنے آپ کو ہیلدی دوبارہ کر لے گا۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ میں ایک بار آپ سے پھر ریکویسٹ کروں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں۔ اللہ میرا آپ کا حامی و ناصر ہو۔